असलम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए पार्ट नंबर 18 स्टार्ट करते हैं। किधर गायब हो इतने अरसे से बेवफा लड़की। वो जैसे ही कॉलेज पहुंची तो सबसे पहले सामना उसका हाजम शेराजी से हुआ, जो उसे देते ही शिकवा करते हुए बोला तो वो मुस्कुरा दिए। उसे चलने का इशारा करते हुए अपनी मुतलबा कैंपस की जानिब बढ़ने लगे। कहीं गायब नहीं हूँ, बस घर पर नहीं थे। वो एक चौंकना सी निगाह इर्द गिर्द डालती हुई बोली, जबकि बाएं कांधे पर बैग डाले बाएं हाथ में थामे नोट्स पर मसलसल दाएं हाथ की उंगलियों से टकटे करती हुई उसका ध्यान साजद हाजम शेराजी से ज्यादा इर्द गिर्द था। क्यों? तुम किधर थी? वो फौरन चौंका था। मुझे हान अंकल ने शाह मेंशन बुलाया था, और अब उनके लहजे में बेपरवाही सिमटे हुए बोली तो साजदवा हाजम शेराजी जी जान से ठुनका। हैरियत, ऐसी क्या इमरजेंसी आ गई कि तुम्हें उधर जाना पड़ा? उसने मुतजस्सिस अंदाज में पूछा, जबकि दिल में खुदबुद सी होने लगी। हाँ, दरअसल वो अपने कैंपस की तरफ सामने खड़ी बोलते हुए हिचकिचाई तो सामने खड़े हाजम का दिल तेजी से धड़कने लगा। कम ऑन वीरा, दोस्त है हम, तुम मुझसे हर बात बहुत आसानी के साथ शेयर कर सकती हो, लेकिन अगर फिर भी तुम्हारा दिल नहीं मानता तो मैं तुम्हें फोर्स बिल्कुल भी नहीं करूंगा। वो नरम सी संजीदगी के साथ कहते उसका चेहरा देखने लगा, जो तबस्सुम के आलम में उंगलियां चटाने लगे थे। वो दरअसल हान अंकल की मिसेस की भतीजी किडनैप्ड हो गई है, तो मैं इसलिए गई थी। उसने मध्यम लहजे में बात मुकम्मल की तो उसने चौंकने की भरपूर अदाकारी की। तुम्हारे अंकल की मिसेस की भतीजी? यू मीन के जहाँ हैदर शाह की बेटी? वो हैरानी का तासा देते हुए अपने अल्फाज पर जोर देते हुए बोला तो उसने अस्पताल में सर हिलाया। ऐसे कैसे पॉसिबल हो सकता है कि एक ऐसा हाई प्रोफाइल पर्सनालिटी के घर किडनैपिंग हो और उतना सुकून? वो जांची निगाहों से उसका सभी चेहरा देते हुए बोला तो उससे एक सैरपैड बने हुए बेंच पर लेकर बैठ गया। इतना सुकून नहीं है जहां अंकल उनकी फैमिली मुसलसल कोशिशों में है। वैसे भी ये अभी की तो नहीं बल्कि कुछ महीने कबल की बात है, और सब रिसोर्सेज इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन शायद लड़की होने की वजह से सब खुल के सामने नहीं आ रहा। वो एक उचटती निगाह अपने उसके दरमियान बीच में मौजूद फासले पर डालती हुई दूसरी कुछ फासले पर खड़े ब्लैक हुडी में से चेहरा छुपाए शख्स को देती उसे बताने लगी तो उसने होले से सर हिलाया। तुम्हारी मदद ठीक है? अपने मतलब की मालूमात हासिल करने के बाद उसने मौजूद तब्दील करने का पूछा तो उसने तफसील बताने लगी, और फिर बातों ही बातों में वो हंसते हुए बोला, तो उसका मतलब है अगर कभी मुझे सिफारिश वगैरह करवानी हो तो क्या तुम शाह एंड सन्स कंपनीज वालों से मेरी सिफारिश कर दोगी? वो शोहर से बोला था वहां से। बिल्कुल, अब दोस्ती का कुछ तो बरम निभाना पड़ेगा। वो खनकते लहजे में बोली तो हुड्डी वाले शख्स का दिल करने लगा। चलो फिर आओ, इसी खुशी में कैंटीन चलती है, तब तक तुम्हारी भी क्लास स्टार्ट हो जाएगी। उसे सातवें कैंटीन के जाना बढ़ने लगा, जबकि अपनी पूछ पर गड़ी पुरतपिश निगाह महसूस करती उसके हमरा चलने लगी। एक बात तो कन्फर्म हो चुकी है कि जहाँ हैदर शाह की बेटी किडनैप हो चुकी है, लेकिन बात ये सोचने की है कि मुझसे बड़ा उसका कौन सा दुश्मन खड़ा हो गया जिसने ये काम जीतदारी से किया। सामने पड़े लैपटॉप के बटन प्रेस करते हुए वो पास खड़े हुए मुस्तहद से मैक्स से बोला, जबकि नीली आंखें लैपटॉप की स्क्रीन पर जमी हुई थी। ऐसे लोगों के दुश्मनों की क्या कमी हो सकती है सर? लेकिन उससे भी ज्यादा सोचने की बात यह है कि अब हमें नेक्स्ट क्या करना है। उसने उसके इरादे जानने चाहे। अब मुझे अपनी मासूम व नादार दोस्त की मदद से शामांशन तक रसाई हासिल करनी है, और अब हमारा दूसरा ट्रैकर जहाँ दशा की दूसरी बेटी होगी, और अगर ऐसा कुछ ना हो सका तो प्लान बी के तौर पर हम बीरा को इस्तेमाल कर सकते हैं। आहर को जहाँ शाह की बहनों की भतीजी है। वो हबासत से आंख दबाता हुआ बोला तो मैक्स ने अस्पताल में सर हिलाया। सर, वैसे ये वीरा के बारे में सब क्लियर है ना? ये हमारे लिए प्रॉब्लम तो नहीं बनेगी? मैक्स ने अपने अंदेशात का इजहार किया। बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि उसकी मासूमियत उसका बड़ा एहतियार है जिसे हमें इस्तेमाल में लाना है। वो अपने अचानक अज़म का इजहार करते हुए बोला, और फिर लैपटॉप की स्क्रीन मैक्स की जानब की, जिस पर निगाह डालते ही दोनों की निगाहें चातराना अंदाज में चमकने लगी। सर बासिम के कहने पर वो नोट्स रखने के लिए स्टाफ रूम में आए तो स्टाफ रूम में कोई भी नहीं था। उसने दशखत का सांस खारिज करते हुए जल्दी से नोट्स सर बासिम के टेबल पर रखे और वहां से भागने को पलटोने लगे। जब अपने ध्यान में मगन वो स्टाफ रूम में दाल होता उसे वहां देख कर चौंक उठा, लेकिन फिर जल्दी से मोबाइल बंद करके पॉकेट में डाला और गैर महसूस अंदाज में दरवाजा बंद किया। उसे वहां गैर मुतवक्का तोहफा नाजिल होते पाकर वो जज्बत सी होती उसके साइड से निकलने लगी, जब उसने कमाल जुरत का मुजाहरा करते हुए उसके कलाई थाम लिए। छी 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 छी, बैड मैनर्स हाले शाह। टीचर के सामने से यूं बिना सवाल जवाब चले जाना बहुत बुरी बड़ी बेअदबी कहलाई जाती है। उसके कलाई पर गिरफ्त मजबूत करते हुए छेड़ रहा था। जी, लेकिन वो टीचर आप जैसे नहीं होते। आपको पता नहीं टीचर बनाया किसने है? अभी खुद पढ़ रहे हैं और यहाँ आकर मुझ पर रोप चढ़ना शुरू कर दिया है। बाजू छोड़े मेरा। उसकी छेड़ से वो वाकई छिड़ गई थी जब भी बोलती चली गई। शोहर को खुद से कम उम्र और कम पढ़ा होने का ताना देते हुए शर्म नहीं आती शाइनिंग स्टार? वो बात को अपने ही मैनू में लेते हुए बोला तो वो हजल सी हो गए। मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा। वो बेसाता बोल उठी और फिर उसका देखने में मजीद बोली, मैंने
ایسی کوئی بات کی ہی نہیں ہے، میں صرف یہ کہا ہے کہ میرا بازو چھوڑیں۔ وہ بازو آزاد کروانے کے توقع میں تھی جب اس نے بن میں اچکا کر اس کو دیکھا، لیکن مجھے ایسا کچھ بھی سنائی نہیں دیا۔ وہ زج کرنے کی کوشش میں تھا۔ سر پلیز، وہ بے ساتھ ملتجو ہی کہ کسی بھی وقت کوئی بھی سٹاف روم میں آ سکتا تھا۔ ایک دفعہ میرا نام پکارو۔ سوال گندم اور جواب چنے کے مصادق اس نے الٹ بات کی تو وہ زگ ہو اٹھے۔ نہیں پکاروں گی، کھڑے رہیں ایسے ہی، جب کوئی مزید لوگ آئیں تب انہیں جواب دیجیے گا، وہ شاکی انداز میں بولی، کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ موضوع زخمی ہاتھ کے پوچھنے تک جائے، اس لیے بہت ہی نارمل انداز میں ریئیکٹ کر رہے تھے۔ جواب دینے کی کیا ضرورت ہے؟ پہلے تو مجھ سے کوئی پوچھے گا نہیں، اور اگر پوچھ بھی لیا تو کہوں گا کہ بیگم ذرا ناراض ہے تو منانے کی کوشش کر رہا ہوں تاکہ گھر میں داخلہ مل سکے۔ وہ شرارت سے بولا تو وہ حیا اور حفت کے باعث اسے ڈنگ سے گھوٹ بھی نہ سکے۔ میری کلاس ہے، وہ آہستہ سے بولی، لیکن اس نے اب کی اس کا دوسرا ہاتھ بھی اس کے ہاتھ میں پکڑا تو اس کا دل سکڑ کر پھیلا۔ ایسے کیوں کیا تھا؟ اس کے لہجے میں اب کچھ دیر قبل کی شرارت نہ پیا جبکہ بلا کی سنجیدگی موجود تھی۔ وہ میرا دھیان نہیں تھا تو غلطی سے شاید لگ گئی۔ اسے صفائی دینے کی کوشش کی کیونکہ وہ مر کر بھی صحیح بات اسے شیئر نہیں کر سکتے تھے۔ میں صرف تم کو حاصل نہیں کرنا چاہتا تھا، نہ ہی کسی کھوج کی دریافت میں تھا، بلکہ مجھے تمہارے ساتھ ہر آنے والا لمحہ جینا ہے، اس لیے باقی تمام آنے والے اندیشات پر غور و فکر کرنا اب سے ہے۔ ایک زمانے سے لڑ کر تمہیں پایا ہے تو آنے والے ہر زمانے تک تمہاری قدر کرنے رہنا چاہتا ہوں۔ اس کے دونوں ہاتھوں کو ہونٹوں سے لگاتا ہوا میسور کن لہجے میں بولتا، اس کے ارد گرد روشنیاں سے بکھیر گیا۔ لیکن دردناک حقیقت نے جب شعور تک دستک دیتے ہوئے کسمساتے ہوئے اس کے ہاتھوں سے ہاتھ کھینچتی ہوئی بولی، آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میری ایسی کوئی انٹینشن نہیں تھی۔ اس نے اس کے سیر کو توڑنے کی کوشش کی جو شاید کامیاب رہی تھی، کیونکہ جس چہرے پر چند پل قبل محبت کی روشنیاں پھوٹ رہی تھی وہ اس کے لیے ایک کرہت کی سخت میرے میں تبدیل ہو چکا تھا۔ بہت اچھی بات ہے، جو ایسا کچھ نہیں ہے، آپ جلدی سے فری ہو جا کے مجھے تمہیں گھر ڈراپ کرنے کے بعد ان تینوں کے ساتھ چائے پینے جانا ہے، انہیں بتانا ہے کہ میں کمیٹڈ یا میرڈ تو نہیں ہوں۔ اس کے ہاتھ اطمینان سے چھوڑتے ہوئے وہ سکون سے بولا تو کرسی پر جا بیٹھا، جبکہ وہ شکر سی آنکھیں پھاڑے چند لمحے اس کو گھورتے تھے، اور پھر تیز سے چلتی ہوئی باہر نکل گئی اور کرسی پر بیٹھے ہوئے شخص کے چہرے کی سرد میری مزید بڑھتی چلی گئی۔ اچھا، تو اس کا مطلب ہے کہ میرا امپلائی اب میری بہو کا دوست بن کر مینشن میں آئے گا؟ ایسی بات اس قدر سٹریس سچویشن میں، وہ بھی جہاں حیدر اور ماسکندر کی موجودگی میں، صرف معاویہ حسن ہی کر سکتا تھا۔ میں ہر دفعہ بھول جاتا ہوں کہ تمہیں میں نے اپنی کسی میٹنگ میں نہیں بٹھانا ہوتا۔ جہاں بے برمتی سے اسے بولا تو وہ اچھل پڑا اور اس پر مستدل یزدان اور شاوی کی دبی دبی ہنسی۔ یہ تم ان کل کے بچوں کے سامنے میرے اپنے جگری دوست، اپنے عزیز جان بہنوئی اس سالے کی بےزتی کر رہی ہو؟ اس کا صدمہ عروج پر تھا۔ سر، آپ ان کل کے بچوں کے سامنے تھوڑا اپنی بڑھتی عمر کا لحاظ کر لیا کریں تو مسئلہ زیادہ اچھے سے حل ہو سکتا ہے۔ ماں نے بھی جلانے میں کوئی کسر نہ چھوڑی تو وہ بلند پابانگ کہکوں کی گونج پر وہ بلبلاتا ہوا اٹھا۔ میں کرتا ہوں میڈ کو کال اور کہتا ہوں کہ آج کا تم کسی حسین دوشیزہ کے ساتھ مشن پر مصروف ہو۔ اس نے جوابی کارروائی بھپا کٹنے کے طور پر کرنی چاہیے۔ معاویہ حسن، اسے قبل کہ یہ نوک جو بڑھتی چلی جاتی، جہاں کی سنجیدگی پکار پر فوراً نے روکا۔ ہاضم شیرازی عرف عام مائیکل کا لویزا پر اعتبار کرنا ہماری بہت بڑی اچیومنٹ ہے، جس کے لیے لویزا نے جی توڑ کوشش کی تھی۔ اب اپنی فطرت کے لحاظ سے اپنے 3-4 پلانز بنائے گا، جن میں سب سے زیادہ چانسز میرے لیپ ٹاپ اور اہم سیکرٹس اڑانا، فیملی کی کسی دوسری لڑکی کو کڈنیپ کرنا، معاویہ کے آفس معاملات کو استعمال کرنا، یا پھر لویزا کا استعمال کر سکتا ہے وہ، اس لیے ہمیں اس کے تمام ممکنہ پلانز کو ذہن میں رکھتے ہوئے اپنا ہوم ورک مکمل کرنا ہے۔ وہ تفصیل کے ساتھ ہر چیز بیان کرتے ہوئے بولا، لیکن اس کے ساتھ ہی ایک مسئلہ ہے جو زیادہ تشویشناک ہے۔ اس کے سنجیدہ لیکن پرسوچ جواب صاحب نے اس کے چہرے کی جانب دیکھا، چونکہ گھر کی خواتین میں سے سوائے لویزا کے کوئی بھی ہمارے پلان میں شامل نہیں ہے، تو جب مائیکل لویزا کے ساتھ خان کی بھتیجی اور اپنی دوست کی حیثیت سے دال ہوگا تو ویزا کا رشتہ اس کے لیے مسئلہ بن سکتا ہے۔ اس نے مسئلہ سب کے سامنے رکھا، یہ بات تو واضح ہے کہ وہ گھر کی خواتین تک نہیں جائے گا، لیکن ہمیں اپنا ورک مکمل کرنا ہوگا۔ اسے سب کے چہروں پر طائرانہ سی نگاہ ڈالے۔ میرا خیال میں ایسا کچھ پاسبل نہیں ہوگا کوئی خاتون ان کے سامنے آئے، معاویہ نے سنجیدگی سے کہا، تو اس نے اس بار میں سر ہلایا۔ حالیں کیسی ہیں؟ ماسکندر نے بات ختم کرنے کے بعد یزدان سے استفسار کیا۔ ٹھیک ہے، وہ متصل بولا۔ ہاں ٹھیک ہوں گی، یہ جلاد کے زیر سایہ رہ رہی ہے۔ مجھے تو بچی کی ہی ٹینشن ہوتی رہتی ہے کہ اگر ایسا مسئلہ نہ ہوتا تو اس سریل کو اس کے نزدیک بٹن بھی نہ دیتا۔ معاویہ کی رگ بیٹے کو دیکھ کر ہمیشہ کی طرح پھرپھرائے تو اس نے آنکھیں سکڑتے ہوئے باپ کو دیکھا، جبکہ سب تعصب سے سر ہلاتے ہوئے انہیں دیکھنے لگے۔
یہی میرا آپ کے اور ماما کے بارے میں خیال ہے، وہ بھی بنا کسی لحاظ و مربت کے بولا۔ خبردار، جو ایسا کچھ کہا تو محبت کرتا ہوں میں تمہاری ماما سے، وہ تڑپ اٹھا۔ تو میں بھی حالے سے، وہ دو بدر بولنے لگا، لیکن پھر جہاں اور ماس کی موجودگی کا لحاظ کرتے ہوئے لب بیچ کر شاویر کی جانب متوجہ ہو گیا، جبکہ سب اس کے حال پر مسکرا دیے۔ جزدان کدھر ہوتے ہیں آپ؟ دکھائی دیتے ہی نہیں ہیں۔ وہ جو رات کو مینشن آیا تھا اب صبح صبح نکلنے کی تیاری میں تھا جب علیزے اسے لانچ میں جا لیا۔ ڈارلنگ، میں نے ایک خوبصورت لڑکی سے چوری شادی کر رکھی ہے اور اسے ملنے کے لیے گھر میں اکثر غائب رہتا ہوں، اس کے کاندھے کے گرد بازو پھیلاتے ہوئے بولا تو علیزے نے حیرت سے اس کو دیکھا۔ شادی؟ وہ بے یقینی سے اس کو دیکھنے لگی جبکہ اس کی پھیلی آنکھوں سے جھلکتی ہوئی حیرت کو دیتا ہوا ہنس دیا۔ جسٹ کٹنگ یار، اب آپ جیسی سویٹ مدر ان لا کے علاوہ میں کیسے کسی کو مدر ان لا بنا سکتا ہوں؟ اس کے کاندھے کے گرد بازو پھیلاتا ہوا اس کی کن پٹی ہونٹوں سے چھو کر بولا تو علیزہ پرسکون ہوئے۔ آپ جانتے ہیں نا کہ آپ کی لٹل روپینسل صرف آپ کی ہے؟ اس نے الفاظ پر زور دیتے ہوئے اس سے نہ جانے کیا باور کروانا چاہا، لیکن اس کی بات سن کر اس کی نگاہوں میں ایک خوش نما سا منظر لہرایا تو وہ بامشکل مسکراہٹ دبا سکا۔ ڈارلنگ، مدر ان لا، مجھے سب کچھ یاد ہے، آپ پریشان مت ہو بلکہ خوش خوش رہا کریں۔ ابھی تو آپ نے ہمارے پیارے پیارے بچے کھلانے ہیں، ویسے آپ ان کی نانی بننا پسند کریں گی یا دادی؟ اسے اگرچہ خالے کے پاس جانے کی بے حد جلدی تھی، لیکن وہ علیزے کی حساسیات سے بھی آگاہ تھا، اس لیے اسے بہلاتے ہوئے بولا، ویسے تم بہت ہی ایڈوانس نہیں ہو لے بلکہ فاسٹ نہیں ہو رہے برہودار۔ لانچ میں آتے ہوئے معاویہ نے جب اس کی آخری بات سنی تو وہ طنزیہ انداز میں بولا، آپ کے زیر سایہ رہا ہوں، کچھ تو اثر ہوگا نا؟ وہ بھی جواباً اس انداز میں بولا تو علیزہ دبے دبے انداز میں مسکرائے۔ ویسے تمہیں نہیں لگتا معاویہ کہ تمہیں اب بچوں سے پنگا لینے بند کر دینے چاہیے اور تھوڑا بہت اپنی عمر کا لحاظ رکھنا چاہیے؟ زابیار اور محت جو کہ اس کی درگت منتر دے چکے تھے اس کے قریب آتے ہوئے اشارے سے بولے تو وہ برنا اٹھا۔ کون سے بچے؟ یہ؟ اسے سلطتے ہوئے جزدان کی طرف اشارہ کیا جو مزے سے علیزے کے گرد بازو پھیلائے بیٹھا ہوا تھا۔ یہ بچہ نہیں بلکہ آفتی پڑکالا ہے۔ یہ بچہ تو تب بھی نہیں تھا جب اسے بچہ ہونا چاہیے تھا، اور اب تو اس کی عمر بچے پالنے والی ہے۔ ویسے بھی یہ نا میری مسز نے بہت بڑی غلطی کر دی ہے، میں نے اس سے کہا تھا کہ مجھے خالد جیسی کیوٹ پرنسس چاہیے، لیکن وہ ہاتھ زور زور سے ہلا کر بولتا ہوا کہیں سے بھی دو جوان بیٹوں کا باپ نہیں لگ رہا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ابھی حالے پرنسس کے لیے ایک پرنس بیچ دیا ہے نا؟ اس کی بات اچھتے ہوئے یزدان نے اسے چڑھانے کے سے انداز میں تائید چاہی تو علی سے کھلکھلا اٹھی، جبکہ محت، زاویار اور حال میں آتے ہوئی مسز زہرا حسن بھی مسکرا دیے۔ یہ جو آپ یہاں پر بیٹھے ہوئی پھول پر پھول برسا رہی ہیں نا، میں جے کو بتاتا ہوں کہ کیسے آپ اس کا حق یوں لٹا رہی ہیں۔ وہ یزدان کو ایک ہونہوا گوڑی سے نوازتا ہوا علیزے کی جانب متوجہ ہوا۔ اسے کچھ کہہ نہیں سکتا تھا، اب کہ وہ اس کی پرنسس کا پرنس بن چکا تھا، اس لیے اب اس نے علیزے کی ہنسی کو نشانہ بناتے ہوئے شرارت سے کہا تو وہ چنبو اٹھے۔ زینت ٹھیک ہی کہتی ہے، اب واقعی ہی بہت ہی بے شرم انسان ہے، وہ خجالت سے بولی، کیونکہ یزدان محت اور زاویہ کے سامنے اسے اس کی شرمندہ کر گئی تھی۔ کیا؟ اس کی بات کے جواب میں معاویہ کی اس قدر ہونکناک کیا بولا کہ سب بلکھلا اٹھے۔ یہ میری بیگم کے الفاظ ہیں؟ اس کا لہجہ اس قدر بے یقین تھا کہ علیزہ جلدی سے ساڑھے ہاں میں ہلا گئے۔ اگلے ہی لمحے وہ زور زور سے زینت کو بلانے لگا، بیگم، او میری بچوں کی ماں، اماں جان، میرے پوتوں کی دادی۔ اس کے یوں پکارنے پر ہونک بنے ہوئے سب افراد کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھر گئی، جبکہ یزدان نے سر جھٹکتے ہوئے موبائل پاکٹ سے نکالا۔ کیا ہوا؟ ایسے کیوں پکارے ہو؟ کچھ ہی لمحوں بعد حواس بہتا زینت نفیس سے گرے کلر کے سوٹ میں ملبوس اور ہم رنگ دوپٹہ اوڑھے عیدگاہ پہنچی اور وہاں پر بائیوں بیٹوں کو دیکھ کر اس کے طرز تہابت پر شرمندگی سے اسے ٹوکنے لگی، جبکہ اس کے پیچھے پیچھے آیت اور لاڑے بھی آگے۔ تم نے کہا کہ میں بہت ہی بے شرم انسان ہوں؟ اس کی بات اگنور کرتے ہوئے اس نے اس قدر دلگیر انداز میں پوچھا کہ وہ سٹپٹا اٹھے۔ ہاں نہیں، میرا مطلب کہ آپ کو کس نے ایسے بولا؟ سب کے سامنے ایسی پیشی نے اسے فطری طور پر بکھلا سا دیا۔ بولا جس نے بھی ہو، لیکن اتنا بڑا الزام مجھے گھڑی پر لگاتے ہوئے تمہارا دل نہیں کانپا؟ انصاف کرو بیگم، پچھلے 2 ہفتے سے تم بابی بیگم اور کچمالے کو وقت دے رہی ہو، پھر بھی بے شرمی کے تانے۔ اس کے ہندگ زدہ زبان کے چونچلے اسے پھر سے شرمندہ کر دیا۔ اوف! شرم سے سورے پڑتے ہوئے اس نے کن اکیوں سے سب کو دیکھا جو انسنی کا تاثر دیتے ہوئے سر جھکائے اپنی ہنسی روکنے کی کوشش میں تھے، جبکہ زینت کی اتنے عرصے بعد ایسی حال دیکھ کر معاویہ گدگداتے ہوئے احساس کے ساتھ ہی آنکھوں میں شرارتی چمک لیے کھڑے تھا۔ میں نے جو کہا تھا ٹھیک کہا، آپ بہت ہی بے شرم انسان ہیں، جوان بیٹے ہیں آپ کے اور آپ کی مستیاں ہی ختم نہیں ہوتی۔ وہ دبے دبے حقیقت زدہ انداز میں بولتی واپس موڑی تو وہ چھلاوے کی مان اس کے پیچھے لپکا، جبکہ باقی سب اب کھل کر ہنستے ہوئے دونوں کی حالت انجوائے کر رہے تھے۔
कहाँ थे आप रात भर? लग्जरी फ्लैट का दरवाजा खोलते हुए जैसे ही वो एंटर हुआ तो उसकी बीवी वाला सवाल व लबो लहजा उसे चौंका गया। डेट मारने गया था। अगले ही लम्हे बेजार से बोलता हुआ उसे सुलगा गया। अपनी डेट्स मनाने से कबल मुझे इस डब्बे से निकाल कर जाया करे। दम घुटता है मेरा। उसके बाद ने अंदर ऐसी आग लगाई कि उसे मुहद्दम करने को ऊंची लेकिन नम आवाज में बोले, शाइनिंग स्टार, तुम यहाँ अपनी मर्जी से नहीं हो जो तुम्हारी एक फरमाइश से तुम्हें डब्बे से निकाल दिया जाएगा। उस पल में ही कड़पना हकीकत से दो चार करता हुआ अपने शूज के लेसेस खोने लगा। तैयार हो जाएं, अभी कॉलेज के लिए निकलना है हमें। बिना उसकी जानब देखते हुए उसकी खामोशी महसूस करते हुए बोला, कहीं नहीं जाना मुझे, यहीं मर जाऊंगी मैं। बुलंद आवाज में दहाड़ती हुई वो भागती हुई अपने रूम की जानब भागी तो वो ठनका और अगले ही लम्हे नंगे पांव भागते हुए उसके पीछे लगा। हाले, स्टॉप इट, डोंट डू इट हाले। उसके पहुंचने से कबल उसे कमरे का दरवाजा बंद करता देखकर वो चलाया, लेकिन अपने अंदर उठती तकलीफ के बाद उसकी बात अनसुनी करती वो दरवाजा बंद कर के लेके वो मुतफक्कर सा दरवाजे पर मुक्के मारकर रह गया। हाले, मेरी जान, दरवाजा खोलो। वो अपनी आदत के बरखिलाफ गुस्सा करने के बजाय उसे प्यार से उकसाने लगा, लेकिन अंदर छाई खामोशी पर उसका दिल इस बुरी तरह से डोला कि वो अगले ही पल दरवाजे पर जोरदार अंदाज में ठोकरे मारने लगा। वो मसलसल अपने कंधे के जोर से दरवाजे को ठोकर मार रहा था। 4-5 जोरदार ठोकरों के बाद उसके खुलते जेब में डुप्लीकेट चाबी घूमी तो वो सराय से अपने कमरे की तरफ भागा और फुर्ती से चाबी लेता हुआ उसके दरवाजे की तरफ लपका। उसके दरवाजे का लॉक खोलते हुए उस पर यह इंकशाफ हुआ कि उसके हाथ कांप रहे थे, जबकि दिल किसी अनहोनी के अंदेशे से सिकुड़ा जा रहा था। रुपेंद्र, सामने का मंजर देखकर उसका दिल जैसे मुट्ठी में जकड़ा गया हो। बिजली की सी तेजी से आगे बढ़ा, उसका स्लीपिंग पिल्स को मुंह की तरफ ले जाता हुआ हाथ एक झटके से बड़ा किया। उसके यूं हाथ झटने की वजह से हाले ने सुनो आंखों से उसको देखा, जो हाथ से रफ फुली में बिखरी सांसों के साथ आंखों में बेयकीनी लिए उसे देख रहा था। उसकी ब्राउन आंखों में बेयकीनी के साथ इस कदर तकलीफ थी कि हाले अगले ही लम्हे फूट फूट कर रोने लगे। उसे यूं रोता देखकर उसके नजदीक हुआ, उसके बिलखते हुए वजूद को अपने सीने से लगा लिया। मुझे मेरी गलती की इतनी बड़ी सजा मत दे। मुझसे वो जिसदान मत चिने जो हर हाल में मेरे साथ खड़े मुझे प्यार करते हैं। मैं मर जाऊंगी जिसदान, मैं बाबा और मामा के बगैर रह लूंगी, लेकिन मुझे सब मार देगा। मुझे इस खौफ से भी ज्यादा आपके इस रूप से खौफ आता है। मुझे नहीं रहना ऐसे, मुझे हर खौफ से आजाद रहना है। मुझे यजदान के साथ रहना है। उसके सीने से लगी उसकी शर्ट मुट्ठी में बीचते हुए बिलखती हुई वो होशे हवास से बेगाना अपने अंदर पनपते हर एहसास से उसे आगाह करती अंदर तक झंझोड़ गए। उसे अंदाजा हुआ कि खौफ की हसा में मुक़य्यद इस लड़की को उन्होंने मिशन में उससे ही बचाते हुए किन एहसास से दो चार कर दिया था, लेकिन वो ये भी जानता था कि जो हालात थे उनमें अगर वो उसके सामने अपने इस मोहब्बत करने वाले रूप में आता तो वो कभी भी इस बात को ना समझती और उनका मकसद पूरा ना होता। लेकिन सीने से लगी बिलखती हुई हाले के इंकशाफात भी एक एक हकीकत है जिन्होंने उसे हला करा दिया था। वो जानता था कि वो उसे मोहब्बत करती है, लेकिन वो ये भी नहीं जानता था कि उसकी ज़ाहिर नफरत की वजह क्या थी। और अब जब उसे वजह मालूम हो चुकी थी तो वो उस वजह को एक दिन अपनी रुपेंद्र के सामने खत्म करेगा। दिल में मौसम इरादा बांधते हुए उसने आहिस्ते से उसके रेशमी बालों पर लब रखे। रुपेंद्र, बहुत कुछ कहने की चाल ही वे उसके लब मैस फड़फड़ा सके। उसके यूं पुकारने पर उसने उसकी छड़ पर गिरफ्त और मजबूत की। आई एम सॉरी। उसकी दो लफ्ज़ी माजत पर उसका रोना मजीद पड़ा तो यजदान की आंखें सबसे नम होने लगे। मैं जानता हूँ कि मैं बहुत ही बुरा हूँ, मुझे सब नहीं करना चाहिए था, लेकिन मैं तुम्हें खोने से डर चुका था क्योंकि मुझे लगा कि कोई भी मेरा साथ नहीं देगा और इस सब में मैं वो करता चला गया जो मुझे नहीं करना चाहिए था। आई एम सॉरी। वो चौंका और उसे सारी बात बता नहीं सकता था, इसलिए सारा इल्ज़ाम अपने सर पर ले गया। उनके प्लान में ये शामिल नहीं था क्योंकि सब जानते थे कि उसका मोम होना उनके लिए खतरनाक है, लेकिन ये बात भी हकीकत थी कि वो हाले को यूं नहीं दे सकता था। मैं वादा करता हूँ कि कुछ अरसे तक तुम्हें मेंशन ले जाऊंगा, लेकिन तुम वादा करो कि आज के बाद ऐसा कुछ नहीं करोगे। वो जो किसी भी किस्म के मकसद से खौफजदा ना होता था, उसे हालांकि इस फेल ने इस कदर खौफजदा कर दिया था कि वो उससे वो वादा कर बैठा जिसके पूरा होने का भी उसे खुद अंदाजा नहीं था। मैं मरना नहीं चाहती जजदान, वो सिसते हुए सरगोशिनुमा आवाज में बोली तो उसका दिल बेसाता शुक्र का सिमटा। उसने आहिस्ती से उसे सीने से हटाते और उसे दोनों हाथों से उसके बिखरे बालों के कानों के पीछे रास्ते हुए उसके नम मगर सूजी आंखों का बागौर देखा और फिर होले से उसकी जन्म झुका। उसने बेसाता अपनी पलकें मोड़ ली और अगले ही लम्हे अपनी सुलगती हुई आंखों पर नरम गरम सा लम्स महसूस करते हुए उसका दिल बेताशा भड़क उठा। लेट जाओ कुछ देर, कॉलेज की छुट्टी कर लेते हैं आज, अपनी प्रोफेसरी का कुछ तो फायदा उठाया जाए। माहौल में नाचती वहशत को खत्म करने के वो हल्के फुल्के अंदाज में बोलता हुआ उसे लड़ा कर साथ ही नीम दराज हो गया।
میں کل رات کو گڑ گیا تھا ایک کام کی وجہ سے، اور صبح نکلتے ہوئے دیر ہو گئی کہ علیزے ممانی کے پاس رک گیا۔ وہ بنا کوئی مزاحمت کیا کچھ دیر قبل طاری ہونے والے فسو میں مکید اس کے قریب لیٹی اس کی مضبوط انگلیوں کا لمس بال میں محسوس کرتے اسے سن رہے تھے۔ ماما کیسی ہیں؟ وہ بے ساتہ بولے۔ بہت پیاری ہیں، اور انتظام میں ہے کہ کب میں انہیں نانی بناؤں گا، لیکن میں نے کہا کہ آپ مجھے فیصلہ کر کے بتائیں کہ آپ نانی بنے گی یا دادی، پھر اس کے بعد ہم کوشش شروع کرتے ہیں۔ وہ ایک ہاتھ سے اس کے بعد سے لاتے ہوئے دوسرے ہاتھ میں اس کا بایاں ہاتھ تھامے آنکھوں میں شرارت لیے اسے اس فیز سے نکالنے کے لیے بولا تو اس کی بات انتہائی غور سے سنتی، حالانکہ شعور تک اس کی بات پہنچے تو وہ کانوں کی لو تک سرب پڑتی بے ساتہ روح بدلنا چاہا، لیکن اس نے اس کی کوشش ناکام بنا دی۔ میں نے ٹھیک کہا نا ان سے؟ ہلکا سا اس کے جانب جھکا وہ اس سے بولا تو اس کے روئے روئے بے رونق سے چہرے پر حیا چھانے لگے۔ مجھے بھوک لگی ہے، اس کی بات انسنی کرتی ہوئی جلدی سے بولی تو وہ پیچھے ہونے کے بجائے مزید اس پر جھکا۔ مجھے بھی بہت زیادہ بھوک لگی ہے، اور بھوکا انسان بہت کچھ کھا سکتا ہے، اس لیے مجھے مزید بھوکا مت رکھو شائننگ سٹار، کیونکہ میری مدر اللہ نے بھی کہا ہے کہ وہ نانی بننا چاہتی ہیں، ان کی خواہش پوری کرنا تو مجھ پر فرض ہے نا۔ اس پر جھکا بے باکی سے بوتا اس کا چہرہ چھپانے پر مجبور کر رہا تھا۔ ماما ایسی بات نہیں کر سکتی، اس کے سینے پر ہاتھ رکھتی دانستہ فاصلہ بنانے کی کوشش میں منمنائے۔ وہ بالکل کر سکتی ہیں، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ ان کی پرنسس کے لیے صرف اور صرف میں ہی ہوں۔ وہ اطمینان سے بولا تو وہ بے ساتہ اس کی جانب دیکھنے لگی جب وہ اس کی جانب دیکھ رہا تھا۔ ایک فسوں ہیس لمحے نے ان کی نظر کو یوں چکرا کہ وہ بے خودی سے اس کے چہرے پر جھکا، لیکن اسے قبل کے اس کے لب کسی گستاخی کے مرتب ہوتے اس کی سلگتی ہوئی سانسوں سے گھبراتے ہوئے وہ جھٹکے سے چہرے کا رخ بدل گئے۔ اس کے یوں رخ بدلنے پر اس کے سر ایک دوسرے سے ٹکراتے ہوئے اس فسوں کو توڑ گئے۔ پیچھے ہوں، مجھے کچن میں جانا ہے۔ دونوں ہاتھوں سے اسے پڑے دھکیلتے ہوئے وہ سٹپٹائی ہوئی بنا اس کی جانب دیکھے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی، جبکہ اس کے بیڈ پر چت لیٹا یزدان تشکر بڑا سانس لیتے ہوئے اس کے نارمل ہونے کا سوچتے ہوئے اگلا لائل عمل کی تیاری شروع کرنے لگا۔